डॉग मुसलमान को क्यों मुसलमान को मारेगा? ये मेरा लाख नहीं चकरता। हम कश्मीर वालों को इन्हें मिटा दिया पाकिस्तान ने। غلام حسن ایک اچھے آدمی تھے ہمارے گاؤں کے وہ آدمی تھے جو جن کا شمار اچھے آدمیوں میں ہوتا تھا یہ پولیس میں مطلب بھرتی ہوئے تو اپنے ماں باپ کا یہ لوتا سہارا تھے ان کا گاؤں کے لیے سمجھو جی کہ یہاں بالکل صبح سے یہاں تک بالکل ہمارا یہ جینا حرام ہو گیا تب سے جب سے ہم نے سنا کہ غلام حسن کی ڈیتھ ہو گئی یہ اچھے آدمی تھے نماز پڑھا رہے تھے بیس چھ کان سہارا اس نے امس ام نش مگر بہت کہ اسلام ونان کہ یت مز گھان حرس گھن کہین اسلام چھن اجازت دیوان کیا مسلمان کر مسلمان خطر میرا پاپا کون پولیس والا کون پولیس والا جتنے میں کو پالتا ہے میرا پاپا کون مجاہد جتنے میں کو پالتا ہے میرا پاپا پالتا تھا کون جتنے میں کو پالتا تھا میرا پاپا جتنے میں کو بھی پالتا تھا میرا پاپا بہت ہی اچھا تھا میرے لخت جگر تجھے سلام ہے ٹھوکتا ہوں سلام تجھے اللہ تمن گرین اللہ تعالیٰ بد شکل خنزیر شکل کرنے خدا تو رسول خدا تمن گالین بیول تم مرین کلم رسی مر نی نخ میون خدا تو رسول خدا تم تھائن یتھ دنیاس پر تھائن تم بد وقت تو ذلیل تمن ہون تم کت گئے مسلمان اس مسلمان سی مار شب قدر مبارک رات اس یتھ مجھے سری منگا خدا صحت وغیرہ مگر یتھ مز بو یہ حادثہ کور یہ مو تے کور باقی تمن ہن خاطر کیا چھ تون پیغام بس تہن خاطر کرن اللہ تعالی کرنا قہر یہ میں شب کے پاس خدایا کرو قہر خدایا کرو قہر خدایا کرو قہر خدایا کرو قہر بہن خدایا تم مساو گے جان مجھے یلا تم نے جان مجھے یلا جڑ وجا یلا تجھے مانگ رہا ہے اور کسی کے پاس نہیں جاتا ہے تجھے سجدہ کرتا ہوں تو میرا رحیم کریم اللہ تجھے مانگتا ہوں یلا تیرے سوا کس کے پاس جائیں گا کیا مانگیں گے کسے پکاریں گے یلا ان کو برباد کر دے ان کو برباد کر دے یلا یلا یہ جاتے ہیں پولیس والوں کے پیچھے غلام حسن میرا لگتی جگر پاپا میرا لگتی جگر پاپا میں ان کو بھی پوری کر ڈالوں گا میرا لگتی جگر پاپا اللہ ان کو جنت کا نصیب کر دے آسمان